अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तालीमुल कुरान क्लास नंबर 3। आज की क्लास में भी हम इंशाअल्लाह अरबी ज़ुबान का तारुफ़ जारी रखेंगे। पिछली क्लासेस में हमने मादे की तफसील कुछ सीखी थी। उसी ज़िमन में आज की क्लास में भी कुछ बातें मज़ीद हम करेंगे। अरबी ज़ुबान का जो उसकी बुनियाद है वो मादे हैं, और मादों की तफसील हम पहले पढ़ चुके हैं कि एक लफ्ज़ में 3 मादे के हरूफ होते हैं या 4 होते हैं और बाज़ में 5 भी होते हैं। तो ये तफसील तो साथ साथ चलती रहेगी इंशाअल्लाह ताला। आज मैं ये बताना चाहता हूँ कि अरबी लुगात जो हैं वो भी मादों की बुनियाद पर ही उनकी तरतीब होती है। अल्फ़ाबेटिकल उसकी तरतीब नहीं है। जो अंग्रेज़ी उर्दू की लुगत देखने वाले हैं वो जब अरबी की लुगत देखते हैं तो उन्हें समझ नहीं आती कि उसमें क्या तरतीब है, किस तरह से हम कोई लफ्ज़ ढूँढें। तो ये जो बुनियादी बातें हैं ये अगर हमारे इल्म में हों तो हम बड़ी आसानी से अरबी लुगात को भी देख सकते हैं और उनकी तरतीब को समझकर फिर हम मुतल्लिका लफ्ज़ तक पहुंच सकते हैं। तो मादा जो है वो उसकी ये अहमियत भी अपनी जगह पे है कि जो उसकी लुगात हैं, मुख्तलिफ़ किस्म की लुगात लिखी गई हैं, तो उनकी बुनियाद भी यही मादे हैं। एक लफ्ज़ का मादा समझ कर फिर हमें ढूंढना होगा कि वो लफ्ज़ कहाँ पर है। तो उनकी तरतीब जो है वो मादे के लिहाज से होती है। तो अरबी की उसको कामूस भी कहते हैं, जिसमें एक तरतीब के साथ अल्फाज लिखे जाते हैं। तो एक मादा अगर उसमें मज़ीद हरूफ शामिल हो गए हैं तो वो उसी मादे के साथ लिखे हुए होंगे। अगर उर्दू या अंग्रेज़ी वाली तरतीब रखी जाए तो एक लफ्ज़ आपको उस मादे का कहीं मिलेगा, दूसरा किसी और जगह पे जाके मिलेगा। तो अरबी में ज़ुबान में ऐसा नहीं है। एक मादे के जितने भी हरूफ खा उसमें ज़ायद हरूफ शुरू में शामिल हो जाएं, दरमियान में शामिल हों, आखिर में शामिल हों, वो अल्फाज जो हैं वो एक जगह पे इकट्ठे मिलेंगे, क्योंकि मादे को बुनियाद बनाकर वो तरतीब देते हैं। और मादे के लिहाज से मसलन हमने मशरूब का लफ्ज़ देखना है तो हमने पहले ये देखना होगा कि उसका मादा क्या है। उसका मादा है शीन राबा। तो हमें शीन राबा शीन में से देखना होगा। शीन वाला बाब हम निकालेंगे, फिर उसके साथ अलिफ बा ता वो सारे अगले हरूफ उसके साथ शामिल होंगे, और तीसरी जगह पे जाके फिर तीसरे हरफ को देखेंगे तो तब जाकर हमें वो मिलेगा। यानी शुर्ब का लफ्ज़ या शराब का लफ्ज़ या मशरूब या इससे और जो सीगे या अल्फाज बनते हैं उनके माने देखने हैं तो हमें पहले मादा देखना होगा शीन राबा, फिर उसकी तरतीब से हमें तलाश करना होगा। खराजा, खुरूज, मखरज या और बहुत सारे अल्फाज इसी मादे से बने हुए हैं तो उनके लिए हमें खा का बाब निकालना होगा, और उसमें जो फसल या आगे उसकी तफसील है वो रा और जीम के लिहाज से हमें देखना होगा। तो बहुत सारी अरबी लुगात लिखी गई हैं और उनकी तरतीब उमूमन यही है। 2 किताबों का मैं मुख्तसर तारफ़ यहाँ करवा देता हूँ। एक का नाम है ताजुल उरूस, ये सैयद मुर्तज़ा ज़ुबैदी की किताब है, और उसमें इन्हीं मादों के लिहाज से 1,20,000 मादों की बुनियाद पर वो लुगत लिखी गई है। उसमें ये 1,20,000 मादे उन्होंने उनके माने वगैरह बयान किए हैं, और एक मादा फिर उसमें एक मादे में अगर 20 मानी आते हैं तो वो 20 वो वहाँ ज़िक्र करेंगे, और इसी तफसील से वो आगे चलते हैं, आगे बढ़ते हैं, और सारी उन्होंने लुगत मुकम्मल की है। लिसानुल अरब 20 जिल्दों पर मुहित अरबी लुगत है, ये इब्ने मंजूर की है, और इसमें
जो अब तो इसको भी तरतीब उलट कर दी गई है। जैसे मैंने पहले ज़िक्र किया कि शीन रा बा, तो बाज़ लुगात मसलन ये लिसानुल अरब जो है उसमें उन्होंने बा के लिहाज से यानी आखिरी हरफ को पहले तरतीब में बयान किया है और उसके साथ फिर शीन और रा को देखना होगा। यानी उनका पहले बा वाला बाब हमने तलाश करना है, फिर बा वाले बाब में शीन और रा वाले जो अल्फाज या कलिमात या मादे हैं वो इकट्ठे उन्होंने बयान किए हैं। तो मादों की इस लिहाज से भी बड़ी अहमियत है। अरबी ज़ुबान को मादों की पहचान के बगैर ना लुगत में देखा जा सकता है, ना उसके माने समझे जा सकते हैं, ना उसकी सही तरह से तफसील समझी जा सकती है, ना तर्जमा उसका आ सकता है। इस लिहाज से मादों की अपनी एक अहमियत है। अब हम आगे बढ़ते हैं कि मादों को किस तरह से इस्तेमाल करके मुख्तलिफ़ अल्फाज बनते हैं। तो हम ये सबसे पहले ये देखते हैं कि फ़े ऐन लाम, जिसको हम वज़न के तौर पे भी इस्तेमाल करते हैं, उससे माजी की गर्दान हम किस तरह से बना सकते हैं और उसके मुख्तलिफ़ जो सीगे हैं वो कौन कौन से होंगे। तो इसमें जैसे पहले भी ज़िक्र हो चुका है कि 14 सीगे एक फ़ेल की गर्दान में आम तौर पे होते हैं, फ़ेल माजी में भी, फ़ेल मुज़ारे में भी। तो यहाँ ये 15 सीगे लिखे हुए हैं। इसमें जो मुतकल्लिम के सीगे हैं आखिर में, ये तस्निया के लिए और जमा के लिए दोनों एक ही इस्तेमाल होते हैं, तस्निया का अलग सीगा नहीं है। तो इसको निकाल दें तो 14 सीगे ये बनते हैं जो यहाँ हमारे सामने मौजूद हैं। इनकी थोड़ी थोड़ी तफसील में मैं जाऊँगा कि मादा अगर हमने फ़े ऐन लाम का लिया है, पहला हरफ फ़ा, दूसरा ऐन, तीसरा लाम, तो इन तीनों को हम ज़बर दे देंगे तो ये फ़ेल माजी बन जाएगा। ये फ़े ऐन लाम एक ऐसा मादा है जिसको हम तब्दील करके भी दूसरे अबवाब में भी शामिल करते हैं। ये अबवाब की बहस भी हम इंशाल्लाह आगे जाके देखेंगे। तो इसमें अगर ऐन की ज़बर है तो ये एक बाब का हिस्सा बनता है, और अगर ऐन की ज़ेर आ जाए तो फ़ाइला, वो भी एक फ़ेल बनता है, वो दुरुस्त है, उस बाब के भी कई मादे हैं और वो दूसरे बाब में चले जाते हैं। इसी तरह से ऐन को अगर पेश दे दें, फ़ाउला पढ़ें, तो वो एक और बाब, तीसरा बाब बन जाता है। तो फ़ेल माजी के लिहाज से ये 3 अबवाब बनते हैं, लेकिन इसके साथ फ़ेल मुज़ारे को मिलाने से फिर आगे मज़ीद तफसीलात बनती हैं। तो कुल 6 अबवाब हैं जिनकी तफसील हम बाद में देखेंगे। आज हम सिर्फ ये सीखना चाहते हैं कि ये फ़आला जो फ़ेल माजी का पहला सीगा बना है, ये वाहिद का सीगा है, और वाहिद में भी फिर मुज़क्कर और मुअन्नस में से मुज़क्कर का सीगा है, और फिर 3 किस्में होती हैं पर्सन के लिहाज से, जिसके बारे में बात होती है, जिसके बारे में फ़ेल आता है, उसकी 3 किस्में होती हैं। एक गायब यानी जो थर्ड पर्सन है, और एक मुखातिब या हाजिर, दोनों तरह से इसको बोलते हैं, जिससे बात कर रहे होते हैं, और एक मुतकल्लिम जो बात करने वाला खुद होता है। तो ये 3 कैटेगरीज इसकी बनती हैं इस लिहाज से। और फिर गायब में मुज़क्कर और मुअन्नस 2 चीज़ें आ जाती हैं, और इसी तरह से मुखातिब या हाजिर में भी मुज़क्कर और मुअन्नस 2 चीज़ें आ जाती हैं। लेकिन मुतकल्लिम के लिए मुज़क्कर मुअन्नस अलग सीगे नहीं हैं, और ना तस्निया का सीगा है। तो इस लिहाज से तकसीम जब बनती है तो उसकी तादाद के लिहाज से भी फिर एक तकसीम बनती है, वाहिद, तस्निया और जमा। पहले बयान हो चुका है कि दीगर ज़ुबानों में तो वाहिद और जमा इस लिहाज से, तादाद के लिहाज से 2 किस्में बनती हैं, किसी भी फ़ेल की या किसी भी इसम की। लेकिन अरबी ज़ुबान में 3 किस्में बनती हैं। वाहिद के लिए सीगा और आता है, तस्निया यानी 2 के लिए और आता है, और 2 से ज़्यादा 3 या 3 से ज़्यादा जितने भी हों वो जमा में शामिल होते हैं। जमा के लिए सीगे अलग आते हैं। तो इसी तरतीब से हम चलते हैं। फ़आला जो है, इसमें ये फ़ेल माजी गायब का सीगा है और मुज़क्कर का सीगा है, वाहिद का सीगा है। जब हम सीगे की बात करते हैं
تو یہ ساری چیزیں اس میں ہم سیکھتے ہیں. اور جب تثنیہ کا صیغہ بنانا ہے تو اسی کے آگے صرف ایک الف کا اضافہ کر کے تثنیہ کا صیغہ بن جاتا ہے. فعل واحد کا صیغہ ہے فعل ماضی غائب میں، اور فعلا تثنیہ کا صیغہ ہو گیا دو کے لیے. فعلا کے معنی ہیں اس ایک آدمی نے کام کیا. فعلا دو آدمیوں نے کام کیا، غائب کے ان دو آدمیوں نے کام کیا. اور الف ہٹا کر فعلا کے بعد واو ساکن لگا دیں، فعلو بن جاتا ہے. تو یہ جمع کا صیغہ بنتا ہے. لام کو بھی پھر واو کی نسبت سے پیش یا ضمہ دینی پڑتی ہے. تو یہ تبدیلی اتنی کے ساتھ اس کے معنی بدل جاتے ہیں، اس کا صیغہ بدل جاتا ہے. تو ہم جب یہ تفصیل لیتے ہیں تو یہ ساری ہے تو فعل ماضی. ہم نے یہ تفریق بھی کرنی ہوتی ہے کہ یہ فعل ماضی ہے، فعل مضارع ہے، فعل امر ہے. پھر اس کی معروف اور مجہول کے لحاظ سے وہ بھی ہم تفصیل انشاءاللہ بعد میں دیکھیں گے. ابھی صرف اتنی بات ہے کہ فعل ماضی کا جو سادہ صیغہ ہے پہلا فعلا، اس میں مادے کے 3 حروف ہیں فا عین لام، اور یہ 3 حروف 14 کے 14 صیغوں میں موجود رہیں گے. ان کے ساتھ تھوڑی تھوڑی زیر زبر کی تبدیلیاں اور بعض مزید حروف شامل کر کے مزید معنی اس کے بنتے ہیں. تو یہ مذکر کے 3 صیغے ہو گئے، غائب مذکر. اگر فعلا کے ساتھ تا ساکن لگا دی جائے فعلت، تو یہ باقی چیزیں وہی رہیں گی. یہ مذکر کا صیغہ تھا، یہ مؤنث کا صیغہ آ گیا. اور تثنیہ میں مؤنث کے صیغے کے لیے تا اور الف شامل کرتے ہیں. فعلتا، فعلا وہی حروف وہی حرکات، اور اس کے ساتھ تا زبر کے ساتھ اور الف لگا دیا. تو یہ تثنیہ یعنی دو کے لیے مؤنث کا صیغہ ہو گیا. ان دو عورتوں نے کام کیا. فعلا تو ایک عورت نے کام کیا، ایک مؤنث نے کام کیا. اور فعلتا ان دو عورتوں نے کام کیا. اور لام کو ساکن کر کے آخر میں نون شامل کر دیں فعلنا، تو یہ جمع مؤنث کا صیغہ بن جاتا ہے. جمع مؤنث غائب کے تو یہ 6 صیغے پہلے بن گئے. اسی طرح سے 6 مخاطب کے صیغے ہوں گے یا حاضر کے صیغے ہوں گے، اور 2 متکلم کے صیغے ہوں گے. تو اب مخاطب کے صیغوں میں کیا تبدیلی ہوئی؟ جب یہ چھٹا صیغہ ہے تو اسی کی شکل اس میں تقریباً برقرار رہتی ہے. لام پہ سکون یا جزم آ جاتی ہے، اور آگے تا زبر کے ساتھ شامل کرتے ہیں. تو فعلتا، جب یہ فعلتا کہیں تو اس کے معنی ہیں تو ایک عورت نے کام کیا. سوری، عورت نہیں، یہ مذکر کا صیغہ ہے. فعلتا مخاطب کا صیغہ اگر تا کی زبر کے ساتھ آئے گا تو وہ مذکر کے لیے ہوگا، اور زیر کے ساتھ آئے گا تو وہ مؤنث کا صیغہ ہوگا. فعلتا تو ایک مرد نے کام کیا، فعلتے تو ایک عورت نے کام کیا. تو یہ مذکر اور مؤنث میں یہ فرق پڑے گا. آگے تثنیہ کا صیغہ ہے مخاطب میں یا حاضر میں، وہ تا کو پیش دیں گے اور میم اور الف اور اضافہ اس کے ساتھ ہوگا. فعلتما، تم دو مردوں نے کام کیا. اور مؤنث کے لیے اس میں مذکر اور مؤنث میں فرق کوئی نہیں ہے، تثنیہ کا صیغہ ایک جیسا ہی آتا ہے. واحد کے صیغے میں فرق ہوگا تا کی زبر یا تا کی زیر. اور تثنیہ کے صیغے میں تما، فعل کے ساتھ تما لگے گا. تم دو مردوں نے کام کیا، تم دو عورتوں نے کام کیا. یہ دونوں ایک جیسے صیغے ہیں، ان میں کوئی فرق نہیں ہے. جمع میں مذکر اور مؤنث میں فرق ہوگا. فعلتم، تم کا لفظ لگا دیا جائے، اس کے ساتھ اضافہ کر دیا جائے تو فعلتم یہ جمع مخاطب کا صیغہ بن جاتا ہے. تم سب مردوں نے کام کیا. اور فعلتن، تم سب عورتوں نے کام کیا. ترتیب اس کی اس لحاظ سے چلتی ہے کہ پہلے تینوں مذکر کے صیغے بیان ہوتے ہیں، پھر تینوں مؤنث کے صیغے. فعلتا، فعلتما، فعلتم. تو یہ مذکر کے 3 صیغے آ گئے، پھر 3 مؤنث کے صیغے آ گئے، فعلتی، فعلتما، فعلتن. تو یہ 6 غائب کے، 6 مخاطب یا حاضر کے صیغے، اور 2 متکلم کے صیغے
واحد کے لیے فعلتو، یہ دیکھیں حاضر میں تو فعلتا تا زبر کے ساتھ آئی تھی مذکر کے لیے، اور مؤنث کے لیے تا زیر کے ساتھ آئی ہے، لیکن تا کو اگر پیش دے دیں تو وہ متکلم کا صیغہ بنتا ہے، میں نے کام کیا، فعلتو میں نے کام کیا۔ اور تثنیہ اور جمع کے لیے ایک ہی صیغہ استعمال ہوتا ہے، تثنیہ کا صیغہ عام طور پہ الگ سے نہیں آتا، لیکن یہاں لکھا ہوا ہے سمجھنے کے لیے، فعلنا ہم نے کام کیا، تو نا کا اضافہ لگ گیا اس میں۔ اب ضمنی بحث ایک چھوٹی سی اور میں بتا دوں کہ عربی زبان میں کوئی فعل فاعل یا نائب فاعل سے خالی نہیں ہوتا، اس میں فاعل اور نائب فاعل کا ہونا بھی ضروری ہوتا ہے۔ فعلا میں نے ترجمہ کرتے ہوئے یہ بتایا کہ فعلا کا ترجمہ ہے اس ایک مرد نے کام کیا، فعلا اس ایک نے، یہ فاعل ہے اس کا، کام کیا فعلا کا ترجمہ ہو گیا۔ تو یہ اس نے جو ہم ترجمہ کر رہے ہیں یہ ایک ضمیر کا ترجمہ کر رہے ہیں، یہ ضمیروں کی تفصیل ہم الگ سے پڑھیں گے۔ اگر فعلا کے بعد کوئی نام بول دیا جائے تو وہ فاعل بن جاتا ہے، مثلا فعلا زیدن، زید نے کام کیا، اور اگر زید کا ذکر نہیں ہے خالی فعل بیان ہو رہا ہے تو یہ سمجھ لیں کہ اس کے ساتھ ضمیر موجود ہے، اور ضمیر پھر دو قسم کی ہے اس لحاظ سے، فعلا کے اندر ایک چھپی ہوئی ضمیر ہے ہوا کی، فعلا ہوا اصل ہے، تو ہوا کو الگ سے بیان نہیں کیا جاتا، وہ اس میں موجود ہوتا ہے، اس کو ضمیر مستتر یا چھپی ہوئی ضمیر کہتے ہیں، لیکن یہ پہلے صیغے میں تو چھپی ہوئی ہے، لیکن باقی صیغوں میں یہ الف واو تا یہ ظاہر اس کے ساتھ جڑی ہوئی ہے، جس کا الگ سے رنگ بھی بیان کر دیا تاکہ پتہ لگ جائے کہ یہ ضمیر کی صورت ہے۔ فعلتا یہ تا اس کے ساتھ ضمیر ہے، فعلنا یہ بھی ضمیر ہے، فعلتا یہ جو اضافے ہیں یہ ضمیروں کے اضافے ہیں جس سے معنوں میں تبدیلی آتی ہے، ورنہ فعلا کے معنی کام کرنے کے ہیں، کس نے کام کیا اس کی تفصیل یہ ضمیریں بیان کرتی ہیں کہ کس نے کام کیا۔ تو اس لحاظ سے ہم دیکھیں کہ کیا کیا تبدیلی ان میں ہوتی ہے، اور اس میں یہ ہے کہ فعلا جب ہم جنس یا عدد کی تبدیلی کا پتہ چلانا چاہیں تو وہ انہی صیغوں کی تبدیلی سے پتہ چلتا ہے۔ پہلے صیغے میں الف کے اضافے سے تثنیہ کا صیغہ بن جاتا ہے، لام کو پیش اور واو کے اضافے سے جمع بن جاتی ہے، اور تا ساکن لگانے سے واحد مؤنث کا صیغہ بنتا ہے غائب میں، اور تا لگانے سے تثنیہ مؤنث کا صیغہ بن جاتا ہے۔ اور لام کلمہ جو سب میں ہے تیسرا حرف، اس کو لام کلمہ کہتے ہیں، اس کو ساکن کر دیں اور اس میں نون کا اضافہ کر دیں تو جمع مؤنث کا صیغہ بن جاتا ہے فعلنا۔ اور اگلے تمام صیغوں میں فعل کا وزن تو برقرار رہتا ہے، لیکن آگے تا، تی، تو، تم، تنا، تما، نا یہ اضافہ کر کے یہ 14 صیغے مکمل ہو جاتے ہیں، تو ایک گردان میں 14 صیغے اس طرح سے مکمل ہو جاتے ہیں۔ اب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ فعلا تو ایک مادہ تھا، اسی مادے کے لحاظ سے سین میم عین اگر ہم ان حروف کی جگہ پہ رکھ دیں، باقی حروف سارے وہی ساتھ لگیں گے تو وہ کیا گردان بنے گی، اس کو ایک چارٹ کی شکل میں یہاں میں نے لکھ دیا ہے کہ یہ 6 صیغے غائب کے ہیں، ان میں سے 3 مذکر کے، 3 مؤنث کے، اور جو مذکر کے ہیں اس میں واحد تثنیہ جمع، اسی طرح مؤنث میں بھی واحد تثنیہ جمع، یہی تفصیل مذکر یہ حاضر یا مخاطب کے صیغوں میں ہوگی جو 6 صیغے ہیں، اور متکلم کے 2 صیغے آتے ہیں۔ سامعہ، سمع ان کے معنی سننا ہوتا ہے، تو سامعہ کے معنی ہیں اس ایک شخص نے سنا، اسی کے آگے الف کا اضافہ ہو گیا تو سامعہ ان 2 اشخاص نے سنا، سامعو ان سب اشخاص نے سنا، جمع کا صیغہ آ گیا۔ پھر مؤنث کے 3 صیغے آئیں گے، سامعت اس ایک خاتون نے سنا، سامعتا ان 2 خواتین نے سنا، سمعنا ان سب خواتین نے سنا۔ سمعتا تو ایک شخص نے یا آپ ایک شخص نے سنا،
समीतुमा आप दो अशखास ने सुना, समीतुम आप सब अशखास ने सुना, समीति तू एक औरत ने सुना, समीतुमा तुम दो औरतों ने सुना, समीतुन्ना तुम सब औरतों ने सुना। आगे मुतकल्लिम के दो सीगे ही आएंगे, इसमें मुज़क्कर मुअन्नस के लिए कोई तफरीक नहीं है, फ़र्क नहीं है। इसी तरह तस्निया का सीगा अलग से नहीं, जमा में ही वो शामिल होते हैं, तो इस लिहाज से वो दो सीगे ही शुमार होते हैं। तो समय तो मैंने सुना, मैं एक शख्स ने, मर्द ने सुना या एक औरत ने सुना, दोनों तर्जमे दुरुस्त हैं। इसी तरह से समय ना हमने सुना, हमने से मुराद वो और दो सब औरतें, दो औरतें या सब औरतें या दो मर्द और या सब मर्द, वो सारे इसमें शामिल हैं। तो ये 14 सीगे सामिया की गर्दान हमने पढ़ी, जिसका तर्जमा भी हमें समझ आ गया। इसमें सीन मीम आइन वो हरूफ तो तमाम में कायम हैं, जो मादे के हरूफ हैं, असली हरूफ कहलाते हैं। और जब हम ये कहते हैं कि कौन सा इसका बाब है, तो सिर्फ ये पहला सीगा हम देखते हैं कि ये 3 हरूफ हैं। बाकी में तो ज़ाहिर है कि ये हरूफ का इजाफा है, लेकिन ये सारे सुलासी ही कहलाएंगे और सुलासी मुजर्रद कहलाएंगे। कि मुजर्रद से मुराद ये है कि जिसमें कोई ज़ायद हरफ शामिल नहीं है। अगर माजी में कोई ज़ायद हरफ शामिल कर दिया जाए, वो हम बाद में तफसील देखेंगे। मसलन इसी से सामिया के मादे से एक बाब बनता है इस्तामा या अस्मा। अस्मा हमज़ा शुरू में ज़ायद किया तो एक फ़ेल हमने बनाया, उसमें हमज़ा शुरू में ज़ायद हो गया तो उसको हम सुलासी मज़ीद कहते हैं। फिर अस्मा जब हम शुरू में लाएंगे तो आखिर में तब्दीलियाँ तो इसी तरह जैसे इस गर्दान में हैं वो होंगी, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। लेकिन हमज़ा सीन मीम ऐन अस्मा ये आखिर तक उसी तरह से कायम रहेगा। अस्मा, अस्मा, अस्माऊ, अस्माअत, अस्माअता, अस्मा, ये तफसील हम बाद में देखेंगे। मैं सिर्फ समझाने के लिए बता रहा हूँ कि जब माजी के पहले सीगे में कोई हरफ ज़ायद हो तो उसको हम मज़ीद कहते हैं, सुलासी मज़ीद। अगर माजी के पहले सीगे में कोई हरफ ज़ायद नहीं है तो उसको सुलासी मुजर्रद कहेंगे। उस सुलासी मुजर्रद की ही ये सारी गर्दान है। इसी को हम एक और शक्ल में जब देखते हैं तो ये एक चार्ट की सूरत में सिर्फ समझने के लिए है। ये सारे इसका तर्जमा हम पहले पढ़ चुके हैं। तो फ़ाला हमने पढ़ा था, इसका वज़न हम सामिया का करें तो वो फ़ाइला बनता है, क्योंकि ऐन पे ज़ेर आ गई। तो सामिया, सामिया, सामिऊ, सामियात, सामियाता, समेना, समेता, समेतुमा, समेतुम, समेति, समेतुमा, समेतुन्ना, समेतु, समेना। तो ये 14 सीगे यहाँ पर सामिया की गर्दान से हमारे सामने मौजूद हैं। इसी तरह से अब एक और मादा हम लेते हैं, हा सीन नून। इसमें जैसे सामिया में दरमियान वाले हरफ पर ज़ेर आई थी, लेकिन हासोना इसमें दरमियान वाले हरफ पर पेश आ रही है। तो हासोना, बाकी तब्दीलियाँ, बाकी हरूफ की हरकत और जो इजाफे हैं वो उसी तरह से रहेंगे, सिर्फ सीन की हरकत, दरमियान वाले हरफ की हरकत तब्दील हुई है। तो पहले सीगे में अगर वो दरमियान वाली हरकत पेश है तो आखिर तक वो पेश कायम रहेगी। अगर वो ज़ेर है तो वो आखिर तक ज़ेर कायम रहेगी। मीम पे ज़ेर आई पहले में तो आखिर तक वो ज़ेर कायम है। और अगर ज़बर है, ऐन पे ज़बर आई है तो वो आखिर तक ज़बर कायम रहेगी। तो ये इस तरह से हासोना, हासोना, हासोनू, बाकी जो हरूफ का इजाफ़ा और आखिर में जो ज़मीरों की शक्ल में या उनकी तायीन के लिए कि ये कौन सा सीगा है, ज़ायद हरूफ शामिल होते हैं, वो तमाम गर्दानों में एक तरह से चल रहे हैं। फ़ेल माजी की गर्दान अगर हम सुलासी मुजर्रद से करें, सुलासी मज़ीद से करें, ये आखिर में जो आखिरी हरफ की हरकत और उसके साथ जो इजाफे हो रहे हैं वो एक तरह के होंगे, उसमें कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो अगर हम एक गर्दान अच्छी तरह से याद कर लें तो बाकी गर्दानें करना हमारे लिए बहुत आसान हो जाता है, क्योंकि हमने शुरू के जो फ़ेल माजी के
دو تین چار حروف جو بھی آ جائیں، یہاں پر دو آ رہے ہیں شروع کے، ان کی حرکات میں کوئی تبدیلی آخر تک نہیں ہوتی. ہا پہ زبر ہے تو وہ آخر تک قائم ہے، سین پہ پیش ہے تو وہ آخر تک قائم ہے. اور باقی جو تبدیلیاں ہیں وہ تمام فعل ماضی جتنے بھی ہیں ان میں ایک طرح کی ہوں گی، اس میں کوئی فرق نہیں پڑے گا. اگر ہم یہ تبدیلی سیکھ لیں کہ کیا تبدیلی ہوتی ہے اور ایک گردان کو اچھی طرح سے یاد کر لیں تو ہم کسی بھی مادے سے آسانی سے نئی نئی گردانیں بنا سکتے ہیں اور نئے نئے الفاظ سیکھ سکتے ہیں. فعل ماضی کی بات چل رہی ہے تو اب فعل مضارع پہ آ جاتے ہیں. فعل مضارع جو ہے وہ بھی فعل ماضی سے ہی بنتا ہے. اس میں یہ اب ثلاثی مجرد پہ ہم بات کر رہے ہیں، ثلاثی اور رباعی والی تفصیل ہم بعد میں دیکھ لیں گے. لیکن جو فعل فعل ماضی ہم نے پڑھا تھا پہلے، اس کے شروع میں ایک حرف مضارع کا اضافہ کر دیتے ہیں. یا، تا اور حمزہ اور نون، یہ چار حروف ہیں جو فعل مضارع کے شروع میں آتے ہیں اور وہ تمام حرف مضارع کہلاتے ہیں. تو ایک تبدیلی تو یہ ہو جاتی ہے کہ ان کے شروع میں یہ حروف زائد آ جاتے ہیں، اور جب اس مادے فے عین لام کے مادے کے ساتھ یہ حروف زائد آ گئے تو ہم نے پہچان لیا کہ یہ فعل ماضی نہیں ہے، یہ فعل مضارع ہے. فعل مضارع جو ہے اس میں حال اور مستقبل دونوں شامل ہوتے ہیں. تو زمانے کے لحاظ سے عربی زبان میں دو ہی فعل آتے ہیں، دیگر زبانوں میں تین آتے ہیں، ماضی، حال اور مستقبل کے لیے الگ الگ آتے ہیں، لیکن عربی میں دو ہی فعل ہیں زمانے کے لحاظ سے. تو فعل مضارع وہ ہے جس میں زمانہ حال یا مستقبل ہو اور کام کا ہونا بتایا جائے، اور ماضی سے ہی یہ بنتا ہے، اور ماضی کے پہلے حرف کو ساکن کر دیتے ہیں. اب دیکھیں، فا متحرک تھا ماضی میں اور مضارع میں وہ ساکن ہو گیا. تو ماضی کے پہلے حرف کو ساکن کر دیں اور آخری کو پیش دے دیں گے. لام جو آخری تیسرا حرف ہے اس کو پیش دے دیا تو فعالہ سے یفعلو بنے گا. اور جس طرح سے فعل ماضی میں درمیان والے حرف پہ زبر بھی آ سکتی ہے، زیر بھی آ سکتی ہے، پیش بھی آ سکتی ہے، تینوں مثالیں ہم نے پہلے دیکھ لیں، اسی طرح سے فعل مضارع میں بھی تینوں حرکات آ سکتی ہیں. یفعلو بھی آ سکتا ہے، یفعلو بھی آ سکتا ہے، یفعلو بھی آ سکتا ہے، لیکن مادے کے حروف وہ تین ہی ہیں، حرف مضارع ہے. اور اس کے علاوہ لام کو پیش پہلے سیغے میں دیتے ہیں، لیکن اس کے ساتھ جو دیگر حروف شامل ہوتے ہیں باقی سیغوں میں، اس لحاظ سے لام کی حرکت بھی باقی سیغوں میں تبدیل ہوتی رہتی ہے. تو یہ فعل مضارع بنانے کی کا طریق ہے. یفعلو بھی اس کو پڑھ سکتے ہیں، یعنی یفعلو کے وزن پہ بھی بعض مادے آئیں گے، یفعلو کے وزن پہ بھی، یفعلو کے وزن پہ بھی. جیسے مثال میں دیکھ لیں، یفتحو، اس میں تا پہ زبر آئی درمیان والے حرف پہ، یضرب را پہ زیر آ گئی درمیان والے حرف پہ، ینصر و سواد پہ پیش آ گئی. تو یفعلو کی گردان میں عین کے نیچے زیر آئے گی، یضربو کا وزن اگر آ جائے گا تو یفعلو کی گردان میں عین کے اوپر پیش ہی رہے گی، وہ آخر تک قائم رہے گی. تو یہ اس کی تفصیل ہے. اب تفصیلی طور پہ 14 سیغے اسی طرح سے اس کے بنیں گے. یفعلو، وہ ایک مرد کام کرتا ہے یا کرے گا، دونوں ترجمے ہو سکتے ہیں. تو یہ واحد میں غائب مذکر کا صیغہ ہے. پھر تثنیہ کا صیغہ، الف اور نون کا اضافہ. ماضی میں صرف الف کا اضافہ ہوا تھا، اس میں یہ نون کا اضافہ بھی ہوتا ہے. یہ تین صیغے جو ہیں، ایک غائب میں، دو مخاطب یا حاضر میں، اور متکلم کے صیغوں میں، ان میں آخر میں کوئی اضافہ نہیں ہوتا. باقی صیغوں میں نون کا اضافہ ہوتا ہے، اور نون کا، الف اور نون کا اضافہ یا واو اور نون کا اضافہ ہوتا ہے. اور یہ نون جو ہے اس کی بھی دو قسمیں ہیں. اس کو نون اعرابی کہتے ہیں، وہ بعد میں ہم دیکھیں گے کہ اعراب کیا ہوتے ہیں، نون اعرابی کیا ہے. لیکن یہ فرق کرنے کے لیے کہ یہ نون اور یفعلنا اور تفعلنا میں نون آئی ہے،
ان دو سیغوں میں نون کا فرق ہے. یہ نون ضمیر کہلاتی ہے اور باقی سیغوں میں یہ نون بعض موقعوں پہ گر جاتی ہے. نون اعرابی جب اعراب تبدیل ہوں تو وہ گر جاتی ہے، تو وہ دیکھیں گے کہاں کہاں گرتی ہے، کہاں کہاں قائم رہتی ہے. لیکن یفعلنا اور تفعلنا اس میں وہ نون نہیں گرے گی. اب سارے سیغے ہم دیکھ لیتے ہیں اور اس میں اسی تفصیل سے ہم نے سمجھ لینا ہے کہ ان میں کیا تبدیلی، کیا اضافہ ہوا ہے. یفعلو آج کا وقت ختم ہو رہا ہے، باقی تفصیل ہم انشاءاللہ تعالی اگلی کلاس میں دیکھ لیں گے.